نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين صدق الله العظيم. معزز سامعین، جو آیت میں نے تلاوت کی ہے یہ قرآن کریم کی وہ آیت ہے جس میں دعا کا تذکرہ ہے. دعا اسلام کی تعلیمات میں سے ایک بہت ہی اہم تعلیم ہے کہ جس کے ذریعے سے ایک انسان اللہ تبارک و تعالی سے کمیونیکیٹ کرتا ہے، اور انسان اور اللہ تبارک و تعالی کے درمیان دعا ایک بہت ہی اہم رول پلے کرتی ہے اس تعلق میں جو ایک انسان اللہ تبارک و تعالی سے رکھتا ہے. اس آیت کریمہ کے مطابق جس کو میں نے تلاوت کیا، اللہ تبارک و تعالی حکم فرما رہے ہیں وقال ربکم ادعونی استجب لکم، کہ تمہارا رب حکم دیتا ہے ادعونی کہ مجھے پکارو، استجب لکم اور میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں. عام طور پہ معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اگر انسان سے کوئی چیز طلب کرتے ہیں، کوئی چیز مانگتے ہیں تو وہ انسان ناراض ہو جاتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالی کی ذات عالی اتنی عظیم الشان ہے کہ اس سے اگر ہم نہ مانگیں تو وہ ناراض ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی اس بات کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے کہ اس کی مخلوق، اس کے بندے اس کے سامنے گڑ گڑائیں اور اس کے سامنے مانگیں. دعا عبادات کی ایک بہترین فارم ہے، یعنی عبادت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم اللہ تبارک و تعالی کی بڑائی کا اظہار کریں، اس کو تسلیم کریں، اپنے تزلزل کو اپنے اللہ تبارک و تعالی کے اوپر منحصر ہونے کو ظاہر کریں. اور اس کی بہترین جو فارم ہے وہ دعا ہو سکتی ہے، کیونکہ انسان جب دعا کرتا ہے تو اس کے اندر وہ اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ میں کچھ نہیں ہوں، میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے، اور جو کچھ ہے وہ اللہ تبارک و تعالی ہی کے قبضۂ قدرت میں ہے. تو یہ عبادت کی ایک بہترین فارم بن جاتی ہے. اور اس آیت کریمہ کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے جو فرمایا کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، کہ وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کریں گے، یعنی گزشتہ آیت میں فرمایا کہ مجھ سے دعا کرو، اور اگلی آیت میں فرمایا جو عبادت سے تکبر کریں گے تو وہ جہنم میں داخل ہونے والے ہوں گے. تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے خود اس آیت میں اس بات کو ظاہر کر دیا کہ دعا عبادت کی اقسام میں سے ایک قسم ہے. دعا کے بارے میں اسلام نے ہمیں بہت سی چیزیں سکھائی ہیں، جس کے اندر ایک بات تو یہ کہ جب بھی ہم دعا کریں تو اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا سے شروع کریں، کہ جس سے ہمیں مانگنا ہوتا ہے، جس سے ہم طلب کر رہے ہیں، سب سے پہلے تو اس کی بڑائی بیان کی جائے اور اس بات کا اظہار کیا جائے کہ اس کے قبضۂ قدرت میں ہر چیز ہے اور وہ ہماری بات کو سننے اور اسے پورا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا جائے، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے محبوب ہیں، کہ جب ہم ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی سے ان کے ترقی درجات کی دعا کرتے ہیں اور اپنی دعا کے آخر میں بھی درود شریف پڑھتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی تو یقیناً درود کو قبول کرنے والے ہیں. تو اسی طریقے سے اس کے درمیان جو کچھ ہم مانگیں گے تو وہ بھی انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی قبول کر لیں گے. تو یہ آداب دعا میں سے اس کو بتایا گیا ہے. اور اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی یہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ جو لوگ دعا نہیں کرتے گویا کہ یہ ان کے تکبر کی نشانی ہے. دیکھیں، اگر ایک شخص یہ کہے کہ مجھے دعا کی ضرورت ہی نہیں ہے، مجھے کسی قسم کی کسی چیز کی کمی ہی نہیں ہے، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ وہ تکبر کا شکار ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ اسے اللہ تبارک و تعالی کی مدد اور نصرت کی ضرورت نہیں. اور اللہ تبارک و تعالی جن چیزوں کو بہت زیادہ ناپسند فرماتے ہیں ان میں سے ایک تکبر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک کے مطابق وہ شخص جنت میں داخل ہو ہی نہیں سکتا کہ جس کے دل میں ذرہ برابر بھی تکبر موجود ہے. اور احادیث قدسیہ کے مطابق یہ وہ صفت ہے کہ جو صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کو لائق ہے اور کسی کو زیب نہیں دیتی. تو اس لحاظ سے اللہ تبارک و تعالی کے بندے ہونے کی حیثیت سے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کے سامنے گڑ گڑائیں اور اسے مانگیں. اللہ تبارک و تعالی نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، کہ اپنے رب سے مانگو تضرعا یعنی تزلزل کے ساتھ، اپنی عاجزی اور انکساری کو ظاہر کرتے ہوئے. دیکھیں، جب کوئی فقیر ہم سے مانگنے آتا ہے تو وہ کس طرح اپنی عاجزی کا اظہار کر رہا ہوتا ہے، رو رہا ہوتا ہے، رونے جیسی اس نے شکل بنائی ہوتی ہے، تو ہمیں اس کی حالت کو دیکھ کے ترس آ جاتا ہے اور ہم اسے کچھ دے دیتے ہیں اپنی حیثیت کے مطابق.
تو اسی طریقے سے دعا کے آداب میں سے قرآن نے کہا کہ جب تم دعا کرو تو اللہ تبارک و تعالی کے سامنے گریہ اور زاری کرو. اور علماء فرماتے ہیں کہ اگر ایک شخص کو حقیقتاً رونا نہیں آتا اگر دعا میں, اسے چاہیے کہ وہ کم سے کم رونے والی شکل بنا لے, کیونکہ یہ اللہ تبارک و تعالی کے سامنے اپنی عاجزی کو ظاہر کرنے کا ایک طریقہ ہے. اور اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں وہ خفیہ, یعنی دعا میں بہت زیادہ جہر کرنے اور بہت زیادہ لاؤڈ ہونے کی ضرورت نہیں ہے, بلکہ ہمیں آہستگی کے ساتھ دعا مانگنا چاہیے. اور اللہ تبارک و تعالی تو یقیناً ہر جگہ موجود اور ہر چیز کو جاننے والے ہیں, تو ہم آہستگی کے ساتھ بھی اگر دعا مانگیں گے تو اللہ تبارک و تعالی یقیناً اسے سنے گا. ایک حدیث مبارکہ کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ غزوہ میں شریک تھے, سفر میں تھے, تو صحابہ فرماتے ہیں کہ ہم ہر بلندی کے اوپر اور ہر اتران کے اوپر تکبیرات زور زور سے پڑھ رہے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اتنے زور سے تکبیرات پڑھنے کی اور اللہ کو پکارنے کی ضرورت نہیں ہے. اور آپ نے فرمایا کہ تم کسی بہرے کو تو نہیں پکار رہے ہو, بلکہ تم اس ذات کو پکار رہے ہو جو تمہارے انتہائی قریب ہے اور جو ہر چیز کو جاننے والا ہے. تو اس لیے ہمیں دعا میں آہستگی بھی اختیار کرنا چاہیے, یہ بھی اس کے آداب میں سے ایک ہے. اور حضرت زکریہ علیہ السلام کے مطابق کے بارے میں قرآن کریم میں ارشاد ہے کہ وَإِذْ نَادَى رَبَّهُ نِدَاءً خَفِيًّا, کہ حضرت زکریہ نے بھی جب اللہ تبارک و تعالی سے دعا فرمائی تو اس میں انہوں نے انتہائی آہستگی کے ساتھ دعا کی ہے. قرآن کریم کے مطابق اگر ہم انبیاء کی زندگی کے بارے میں جب ہم پڑھتے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انبیاء کرام کو جہاں بھی کبھی کوئی مشکل درپیش ہوتی تو وہ فوراً اللہ تبارک و تعالی کی طرف متوجہ ہوتے تھے اور اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے تھے. جیسے کہ ہم نے حضرت زکریہ کے بارے میں دیکھا, اسی طرح قرآن کریم میں حضرت یونس علیہ السلام کے بارے میں ہے کہ فنادا فی الظلمات ان لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ جب حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالی کو پکارا اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھا, اور اس کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی نے انہیں وہاں سے نکالا. اور انسان اس سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ جب انسان کو یہ محسوس ہو کہ اس کے اوپر سختی ہو رہی ہے اس کی بدعمالیوں کی وجہ سے اور اللہ تبارک و تعالی کی وہ گرفت میں آ رہا ہے اور حالات اس کے لیے ناسازگار ہو رہے ہیں, تو اسے اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اور اسے کثرت سے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا چاہیے. اسی طرح حضرت یوسف یونس علیہ حضرت ایوب علیہ السلام کی جو اسٹوری قرآن میں موجود ہے اس کے اندر بھی یہ بات موجود ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام نے بھی اللہ تبارک و تعالی کو اپنی بیماری میں پکارا تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی بیماری کو دور کر دیا اور ان کے اہل کو اور دگنا کر کے ان کی طرف لوٹا دیا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں بھی حالات جو تھے وہ مشکل ہو جاتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کرتے تھے. رمضان کا موقع ہے, غزوہ بدر بھی رمضان ہی میں ہوئی. ہم نے غزوہ بدر کے اندر یہ دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر سے جو پچھلی رات تھی وہ پوری کی پوری اللہ تبارک و تعالی سے دعاؤں میں گزاری ہے اور اتنی گڑ گڑائے ہیں اور اتنی دعائیں کی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر آپ کے شان مبارک سے گر جاتی ہے اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو اس چادر میں کور کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ کچھ آرام بھی فرما لیں, آپ یقیناً اللہ کے رسول ہیں اور اللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا نہیں سنے گا تو کس کی سنے گا. تو پوری رات آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا میں مصروف رہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بھی عادت مبارکہ تھی کہ آپ تہجد کی نماز میں طویل سجدے فرمایا کرتے تھے اور اس میں اپنی امت کے لیے دعائیں کرتے تھے اور رویا کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث مبارک کے مطابق انسان سجدے کی حالت میں اللہ تبارک و تعالی سے بہت زیادہ قریب ہوتا ہے, تو اس لیے اگر اس وقت اس سچویشن میں اس حالت میں وہ دعا کرے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو یقیناً قبول فرماتے ہیں. تو یہ سب باتیں ہمیں دعا کے بارے میں بہت کچھ سکھا رہی ہیں, لیکن کچھ چیزیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بن جاتی ہیں. مثلا اگر ایک انسان دعا کر رہا ہے لیکن اس کی توجہ بالکل اس کی دعا کی طرف نہیں ہے, صرف وہ لپ سروس کر رہا ہے, زبان تو چلا رہا ہے لیکن اس کی نظریں ادھر ادھر گھوم رہی ہیں, اس کا دماغ جو ہے وہ اس دعا میں نہیں ہے, تو پھر ایسی دعا بھی قبولیت کی شان اس کے اندر پیدا نہیں ہوتی
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک اس میں بھی ہے کہ جس میں آپ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی قلب غافل کی دعا کو قبول نہیں فرماتا، یعنی جس سے آپ مانگ رہے ہیں اسی کی طرف آپ متوجہ نہیں ہیں اور اسی کے سامنے اپنے آپ کو صحیح طریقے سے پریزنٹ نہیں کر پا رہے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی سے قبولیت کی امید پھر ہم کیسے رکھیں؟ دوسری رکاوٹ جو ہماری دعا کے اندر آ جاتی ہے بعض اوقات، وہ عجلت پسندی بھی آ جاتی ہے۔ اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دعا قبول کی جاتی ہے مالم یعجل، جب تک کہ انسان اس میں عجلت نہ کرے۔ اور وہ عجلت کے بارے میں جب پوچھا گیا کہ وہ کیا ہوتی ہے تو آپ نے فرمایا کہ کہتا ہے کہ میں نے تو دعا کی تھی لیکن وہ قبول ہی نہیں ہو رہی۔ تو انسان کے اندر یہ بہت زیادہ عجلت پسندی ہے کہ وہ رات کو دعا کرتا ہے تو اگلے دن چاہتا ہے کہ اس کا اثر جو ہے وہ مرتب ہو جائے، اور اگر اسے اس کا اثر مرتب ہوتا نظر نہیں آتا تو وہ مایوس ہو جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میری دعا قبول نہیں کرتا۔ تو یہ عجلت پسندی بھی اچھی چیز نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی تھی بنائے کعبہ کے وقت، جو کہ سورہ بقرہ کے اندر موجود ہے، جب سے آپ نے فرمایا تھا کہ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمۃ ویزکیہم، کہ اے اللہ یہاں کے رہنے والوں میں ایک نبی پیدا فرمائیے گا جو کتاب کو ان کے اوپر تلاوت کرے اور انہیں وہ کتاب کا علم سکھائے اور ان کا تزکیہ کرے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ میں ایک نبی کے پیدا ہونے کی جو دعا فرمائی وہ کتنے عرصے بعد قبول ہوئی؟ اندازہ لگائیے کہ اس دعا کی قبولیت میں اور اس دعا میں 2000 سال کا گیپ موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالی دعا قبول فرما لیتے ہیں لیکن اس کے ظاہر ہونے کا وقت کیا ہوگا، یہ صرف اللہ تبارک و تعالی ہی کو معلوم ہوتا ہے اور وہ اپنی حکمت کے مطابق اس کو قبول کرتا ہے۔ یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی بیٹا اپنے باپ سے کسی چیز کی فرمائش کرے تو باپ اسے قبول تو کر لیتا ہے کہ یہ چیز میں اسے دوں گا، لیکن کب دینی ہے، کس عمر میں دینی ہے یا کس شرط کے پورا کرنے کے بعد دینی ہے، یہ اسی کے ذہن میں ہوتا ہے۔ بالکل اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی دعائیں قبول کر لیتا ہے لیکن اس کے ظاہر ہونے کا بہترین موقع کیا ہے وہ اللہ تبارک و تعالی ہی بہتر جانتے ہیں، تو ہمیں اللہ تبارک و تعالی پہ بھروسہ رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز جو کہ ہماری دعاؤں کی عدم قبولیت کا سبب بنتا ہے وہ مال حرام بھی ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق ایک شخص کعبہ کے غلاف سے لپٹا ہوا ہے، گڑ گڑا رہا ہے، دعائیں کر رہا ہے، لیکن آپ فرماتے ہیں کہ اس کی دعا اس کے سر سے ایک بالشت اوپر تک نہیں جاتی، آسمان تک پہنچنا اور قبولیت تک پہنچنا تو دور کی بات ہے۔ وجہ اس کی کیا ہے کہ اس کے جسم پہ جو کپڑے ہیں وہ حرام پیسے کے ہیں، اس کے جسم میں جو خون دوڑ رہا ہے وہ حرام خوراک کا بنا ہوا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کس طرح اس کی دعا کو قبول فرما سکتے ہیں؟ تو یہ بھی ایک بہت اہم نقطہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری عبادات قبول ہوں، ہماری عبادات کی اندر قبولیت کی شان پیدا ہو، اس کے اثرات ہمارے اوپر مرتب ہوں، ہماری دعائیں قبول ہوں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم جو روزی کماتے ہیں اس میں اس بات کا خیال رکھیں کہ اس کے ذرائع حلال ہیں یا حرام ہیں۔ تو ان باتوں کا خیال رکھنا دعا کی قبولیت کے لیے ضروری ہے۔ اور پھر دعا کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی دعا قبول فرماتے ہیں لیکن اس کی قبولیت کی صورتیں مختلف ہو سکتی ہیں۔ ایک تو یہ ہوتا ہے کہ جس طرح آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے مانگا اللہ تبارک و تعالی نے اس کو فوراً یا بدیر قبول کر لیا، لیکن دعا کی قبولیت کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو کسی مصیبت سے بچا، کوئی ناگہانی مصیبت میں آپ مبتلا ہونے والے تھے اپنی سیئات کی وجہ سے، کسی مصیبت میں گرفتار ہونے جا رہے تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس دعا کو کمپنسیٹ کر دیا، اس مصیبت سے آپ کو بچا لیا، اس دعا کی قبولیت کا نتیجہ اس صورت میں بھی نظر آتا ہے۔ اور ایک صورت دعا کی قبولیت کی یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی دنیا میں اس کو قبول نہ فرمائے بلکہ آخرت کے لیے ذخیرہ فرما دے۔ اور حدیث کے مطابق ایسا بھی ہوگا کہ انسان آخرت میں دیکھے گا کہ بہت زیادہ نیکیاں اس کے نامۂ عمل میں ہوں گی اور وہ حیران رہ جائے گا اور وہ اللہ تبارک و تعالی سے پوچھے گا کہ اے اللہ میں نے تو اتنی نیکیاں کی نہیں، اتنے سارے اعمال کہاں سے آئے؟ تو اسے بتایا جائے گا کہ یہ وہ دعائیں ہیں جو دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے تو قبول نہیں کی لیکن آخرت کے لیے ذخیرہ کر دیا۔ اور اس وقت انسان کو اتنی زیادہ خوشی ہوگی کہ وہ یہ خواہش کرنے لگے گا کہ کاش دنیا میں میری کوئی دعا قبول ہی نہ ہوتی اور اللہ تبارک و تعالی ہر دعا کا بدلہ مجھے آخرت میں عنایت فرماتے تو کیا ہی اچھا ہوتا۔ تو اس لیے جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہمیں ان سب باتوں کو مد نظر رکھنا چاہیے۔
اور پھر دعا کرنے کے آداب میں سے یہ بھی ہے کہ ہمیں ہاتھ اٹھا کے دعا کرنا چاہیے. جب کسی سے مانگا جاتا ہے تو ظاہر ہے کہ ہاتھ بڑھا دیا جاتا ہے, ہاتھ اٹھا دیے جاتے ہیں, یہ بھی اس کے آداب میں سے ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں ایک اور جگہ ارشاد فرمایا, سورہ بقرہ کی یہ آیت 186 ہے, جس میں اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب, کہ جب آپ سے میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو اے اللہ کے رسول آپ انہیں بتا دیجئے کہ میں قریب ہوں. اجیب دعوۃ الداعی اذا دعانی, اور میں جواب دیتا ہوں پکارنے والے کی پکار کا. اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ ایک اعرابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور یہ پوچھنے لگا کہ اقریب ربنا فننجیہ ام بعید فننادیہ, کہ اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سے قریب ہے کہ ہم اس سے مناجات کریں, یا اللہ تبارک و تعالی ہم سے کچھ فاصلے اور پر ہے اور دور ہے کہ ہم اسے پکاریں اور اس کو ندا دیں. تو اس کے اوپر یہ بات نازل کی اللہ تبارک و تعالی نے فإنی قریب, کہ میں قریب ہوں. اور آپ کو معلوم ہے کہ قرآن کریم میں یہ بھی ارشاد ہے کہ نحن اقرب الیہ من حبل الورید, کہ میں تو انسان کی شہ رگ سے بھی زیادہ اس سے قریب ہوں. آپ کے دل میں جو خواہش ہوتی ہے, جو دعا ہوتی ہے, آپ کے لبوں پر بھی نہیں آتی کہ اللہ تبارک و تعالی اس سے واقف ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کیا مانگ رہا ہے اور کیا چاہتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی اس میں فرما رہے ہیں کہ میں اپنے بندوں سے قریب ہوں اور وہ جب بھی مجھے پکارتے ہیں میں ان کی بات سنتا ہوں. یہاں پہ اذا سألک عبادی فرمایا ہے, اور ان نے فرمایا کہ وہ مجھے پکاریں گے تو میں سنوں گا, بلکہ اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ جب بھی وہ مجھے پکاریں گے میں ان کی بات سنوں گا. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بالکل اوپن رکھا ہے کہ کسی بھی طرح کی شرط نہیں لگائی, اور اپنے بندوں کے بارے میں کہا کہ وہ جب بھی مجھ سے سوال کریں گے میں ان کی بات سننے کے لیے اور قبول کرنے کے لیے موجود ہوں. دعا کے جو اثرات ایک انسان کے اوپر مرتب ہوتے ہیں وہ بہت ہی اچھے ہیں. دیکھیں, سب سے پہلی چیز جو دعا کا ہمارے ایمان پہ, ہمارے کریکٹر کے اوپر اثر پڑتا ہے وہ یہ کہ یہ ہمارا اور اللہ تبارک و تعالی کا تعلق بہت مضبوط کرتی ہے. دیکھیں, ہم کوئی بھی عبادت کرتے ہیں ہمیں وہ لذت حاصل نہیں ہوتی, اس کے اندر ایک لینگویج بیریئر بھی آ جاتا ہے کہ ہماری زبان عربک نہیں ہے. تو بہت سارے لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کو نہیں پتہ سورہ فاتحہ کا ترجمہ اور جو آیتیں وہ تلاوت کر رہے ہیں کہ اس کا مطلب کیا ہے, اور ظاہر ہے کہ جب وہ معنی ہی کو نہیں سمجھتے وہ لذت حاصل نہیں کر سکتے. لیکن دعا کا معاملہ یہ ہے کہ دعا میں عربی ہونا بھی ضروری نہیں ہے. ہم اپنے دل کی بات اللہ تبارک و تعالی کے سامنے اپنی مادری زبان میں رکھتے ہیں تو اس کے اندر جو لذت اور جو مٹھاس اللہ تبارک و تعالی سے کمیونیکیٹ کرنے میں ہمیں حاصل ہوتی ہے وہ کسی اور عبادت میں حاصل نہیں ہوتی. تو اسی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرما دیا کہ الدعاء مخ العبادہ, دعا ہے وہ ساری عبادات کا مغز ہے. اس وجہ سے اگر آپ نے نماز پڑھی اور دوسری عبادات آپ کر رہے ہیں اور دعا سے آپ اعراض کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ جو اصل لذت کا مقام تھا اور جو اصل اللہ تبارک و تعالی سے قربت کا مقام تھا اور جو سب سے زیادہ بہترین اللہ تبارک و تعالی کو خوش کرنے کا ذریعہ تھا, ہم اس سے محروم ہیں. تو اس لیے ہمیں یہ عادت بنانا چاہیے کہ جو بھی ہم عبادت کریں, تلاوت کریں یا نمازیں پڑھیں تو جب بھی موقع ہو دعاؤں میں ضرور اپنے آپ کو انگیج کریں, اور یہ اللہ تبارک و تعالی کی رضا کا بہترین ذریعہ ہے. دوسرا فائدہ جو دعا سے ہمیں حاصل ہوتا ہے وہ ایک سکون اور ایک اطمینان ہے. ایک انسان کسی پریشانی میں ہے اور اس کا مسئلہ وہ حل نہیں کر پا رہا, پھر اللہ تبارک و تعالی کے سامنے جب ہم اس مسئلے کو رکھتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کے سپرد ہم اسے کر دیتے ہیں تو اس سے ہمیں ایک بہت بڑا ریلیف حاصل ہوتا ہے اور ایک قلبی سکون اطمینان حاصل ہوتا ہے کہ جو دعا سے پہلے حاصل نہیں ہوتا. انسان کے اندر جو عام طور پہ بہت کامن بیماریاں ہو گئی ہیں, ڈپریشن کی, فرسٹریشن کی, اس کا بہترین علاج دعا ہے. اگر انسان دعا کرے اور اللہ تبارک و تعالی کے سامنے گڑ گڑائے اور اپنے معاملات کو اس کے حوالے کرے تو اسے وہ سکون حاصل ہوگا جو کسی اور دوا سے اور کسی اور ذریعے سے اس کو حاصل نہیں ہو سکتا. تو اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اندر دعا کا اہتمام کریں اور اللہ تبارک و تعالی کی قربت حاصل کرنے کے لیے آداب کے ساتھ دعاؤں کو ضرور کیا کریں تاکہ ان کا اور اللہ تبارک و تعالی کا جو رشتہ ہے وہ استوار رہے. اللہ ہمیں قرآن کی ان تعلیمات پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.